اور امریکی امیگریشن کے نائب سربراہ اینڈریو شوفر کا دورہ کراچی. اینڈریو شوفر کی سرکاری عہدیداران، ڈاکٹرز، انسانی حقوق کے نمائندگان سے ملاقات. سبز اتحاد فریم ورک، صحت اور جدید تعلیم اور دیگر شعبہ جات میں تعاون کا اعادہ. ڈی سی ایم این پاکستان کی ماحولیاتی چیلنجز سے نپٹنے کی ترجیحات کے مترف امریکہ اور پاکستان کی سبز اتحاد فریم ورک کے ذریعے ماحولیاتی چیلنجز سے نمٹنے کے عزم کا اعادہ.